آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے۔ ختم نبوت۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری اور دوسرے پیغمبروں کی مثال ایسی ہے جیسے کسی شخص نے گھر بنایا اور اس کی آرائش و زیبائش کی، لیکن اس کے کونوں میں سے ایک کونے میں ایک اینٹ کی جگہ چھوڑ دی، بس لوگ اس کے گرد پھرنے لگے اور انہیں وہ عمارت پسند آئی اور وہ کہنے لگے، یہ ایک اینٹ یہاں کیوں نہ رکھ دی گئی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ اینٹ میں ہوں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بغیر سلسلہ نبوت نامکمل ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں خاتم النبیین ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں، میں عاقب ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ شفاعت کا منصب۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سب سے پہلے میں شفاعت کروں گا اور سب سے پہلے میری شفاعت قبول کی جائے گی۔ پوری انسانیت کے لیے رہنما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری انسانیت یعنی تمام بنی و انسان کی طرف نبی بنا کر بھیجے گئے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ میں تمام انسانوں کی طرف اللہ کا رسول ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر نبی خاص اپنی قوم ہی کی طرف بھیجا جاتا تھا اور مجھے ہر سرخ و سیاہ کی طرف بھیجا گیا ہے۔ پوری زمین سجدہ گاہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے لیے پوری زمین کو پاک کیا گیا ہے اور اسے سجدہ گاہ بنایا گیا ہے، لہٰذا جس شخص کے لیے نماز کا وقت ہو جائے وہ جہاں بھی ہو وہیں نماز پڑھ لے۔ اس سے پہلے پچھلی امتوں کے لیے پوری زمین سجدہ گاہ نہ تھی، وہ صرف پانچ جگہ یعنی مسجد میں ہی نماز ادا کرتے تھے۔ جنتیوں کا نصف امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، مجھے امید ہے کہ تم لوگ یعنی امت مسلمہ اہل جنت کا نصف حصہ ہوں گے۔ ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت والوں کی 120 صفیں ہوں گی، ان میں سے 80 صفیں میری امت کی ہوں گی اور باقی 40 صفیں باقی امتوں کی ہوں گی۔ ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات، تبرکات اور خصوصیات جاننے کے لیے سیکھ اسلام کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو کلک کیجئے۔ صدقہ جاریہ کے لیے اسے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔